ترین مقام اس ایسی پوزیشن میں ہے بات پر زخم کھانے کے بعد آپ میدان کربلا میں ہزاروں تیر کھانے کے بعد آپ جب میدان میں گر گئے اس پوزیشن میں آپ کو نماز کی کیا ضرورت تھی؟ آپ ایسے حال میں تھے نہ تو وضو بنا سکتے ہیں، آپ کا خون تو بہ گیا ہے، پورا جسم تو بالکل کاٹ کاٹ کر کے تلواروں سے، پوچھاؤں سے، پرچی سے، تیر سے آپ کا جسم چھلنی ہو گیا ہے۔ یہ میرے آقا حسین، میرے آقا حسین ایسے عالم میں جبکہ آپ پوزیشن میں نہیں ہے، آپ کے جسم میں خون پورا بہ چکا ہے، ایسے عالم میں آپ کا آخری سجدہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ آخر میں سجدہ کرتے ہوئے آپ کیوں گئے؟ عبادت تو بہت ہے، آپ نے 25 حج کیا ہے، آپ کی عبادتوں کی کمی نہیں ہے، آپ کا جنتی جوانوں میں سردار ہے۔ اے میرے آقا حسین، آخر میں آپ حالت سجدے میں ہی آپ کو سجدہ کرتے کرتے آپ بنوں نکل رہی ہے، آپ شہادت کا جام جوش فرما رہے ہیں۔ یہ میرے آقا حسین، آپ کو اس عالم میں بھی سجدہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ میرے آقا حسین کی روح پکار کر اٹھتی ہے، اے پوچھنے والے، اس سجدہ میں نے اپنے لیے نہیں کیا ہے، کربلا کا سجدہ آج کیا ہے کربلا نے، 83 سال پہلے میرے آقا حسین نے سجدہ کیا ہے، آج بھی سجدے میں ہے، سجدہ میں سر رکھتے ہوئے سب لوگوں نے دیکھا مگر میرے آقا حسین کو سر اٹھاتے ہوئے آج تک کسی نے نہیں دیکھا، آج بھی سجدے میں ہے، 83 سال ہو گئے، آج بھی سجدے میں ہے، قیامت تک میرے آقا حسین سجدے میں رہیں گے۔ آقا حسین سے پوچھا گیا عالم روحانی سے، اے میرے آقا حسین، آپ اتنا لمبا سجدہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اس سے آپ کو کیا فائدہ ہے؟ میرے آقا حسین کی روح پکار کر کے جواب دیتی ہے، اے پوچھنے والے، یہ سجدہ میں نے اپنے لیے نہیں کیا بلکہ اتنا لمبا سجدہ میں نے مکفا کے گنہگار امت کے لیے کیا ہے، اس لیے کہ قیامت کے دن میں اللہ تبارک و تعالیٰ جب سجدے کو چیک کرے گا، عبادتوں کو چیک کرے گا، میرے نانا کی امت گنہگار ہے، سیاہ کار ہے، بدکار ہے، بدعمل ہے، ان کے سجدے ان کے دماغ کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سجدے کو قبول نہیں کرے گا، اس لیے کہ وہ جھوٹ بھی بول رہا ہے، وہ سجدہ بھی کیا ہے، بدکاری بھی کیا ہے، وہ سجدہ بھی کیا ہے، ان کا سجدہ رب کی بارگاہ میں جب قبول نہ ہوگا، ایسے عالم میں میں رب کی بارگاہ میں اپنا کربلا والا سجدہ رب کی بارگاہ میں پیش کر کے کہوں گا، اے ملک و مولا، میرے نانا کے گنہگار امت کے کوئی گناہ والے سجدہ اگر تجھے قبول نہیں ہے، مگر میرا کربلا والا سجدہ تو تجھے پسند ہے، تو تجھے قبول ہے، آواز آئے گی اے نبی کے نواسے حسین،